سامعین آپ سن رہے ہیں پروگرام پروگریسو پاکستان اور میں ہوں آپ کا میزبان زین علی پروگرام پروگریسو پاکستان آپ ٹفینز ایف ایم 96.6 کے پلیٹ فارم سے آپ سماعت فرماتے ہیں منڈے ٹو فرائیڈے 2 بجے سے 3 بجے تک اور اس پروگرام کی خاصیت جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ساتھ مہمان موجود ہوتے ہیں کبھی ہمارے ساتھ ٹیچرز ہیں ڈاکٹرز ہیں پروفیسرز ہیں بزنس مین انٹرپرینورز ہمارے پروگرام کا حصہ ہوتے ہیں اور مقصد صرف اتنا ہوتا ہے کہ ان کا ایکسپیرینس جو ہے وہ آپ تک ڈیلیور کیا جائے تاکہ ہمارے سننے والے جو یوتھ ہے جو ہمیں سن رہی ہے اور ہمارے سننے والے جو ینگ لوگ ہیں جو کہ کچھ نہ کچھ ایکسپیرینس سے سیکھنا چاہتے ہیں وہ سیکھ سکیں سامعین اگر آپ ہمارے اس پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو 0334-1966-9-66 پر آپ لوگوں کے پیغامات مجھے موصول ہوں گے اور آپ واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں 0333-99-4-9-5-2-4 پہ ساتھ ہی ساتھ فیس بک کا آفیشیل پیج ہے ٹفینز ایف ایم 96.6 اس کو لائک کیجئے گا اور یوٹیوب چینل ریڈیو ٹفینز ایف ایم 96.6 اسے سبسکرائب کر سکتے ہیں اور بیل آئکن کو لازمی بولتا ہوں مسٹر غیاس احمد ایم فل فزکس ہیں جی سی یونیورسٹی میں ایز اے لیکچرر جو ہے اپنی سروسز دے رہے ہیں اور ٹیچنگ کا جو ایکسپیرئنس ہے 10 سال سے زیادہ کا ان کا ایکسپیرئنس ہے کیریئر کاؤنسلنگ کے ایکسپرٹ ہیں تو آج ہم نے بھی انہیں اسی مدعے پہ بات کرنے کے لیے اپنے ساتھ بلایا سب سے پہلے ویلکم کرتا ہوں السلام علیکم سر بسم اللہ الرحمن الرحیم سر سب سے پہلے میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ایز اے ٹیچر آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیریئر کاؤنسلنگ کی کتنی ضرورت ہے ہماری یوتھ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سب سے پہلے زین آپ کا اور پوری ٹفین ٹیمز کا بہت شکریہ اس میں میں ایک چیز سب سے پہلے ایڈ کر دوں آپ نے بات کی ہے تعلیم کی اور کیریئر کونسلنگ کی دونوں تھوڑے سے ڈیفرنٹ ہیں تعلیم تو وہ ہوتی ہے جو ہمارے ایٹیچیوڈ کے اندر پازیٹیو فیلنگس لے کے آئے ہم پازیٹیو وے کے ساتھ کسی چیز کو ڈسکس کریں پازیٹیو چیز سے ہر چیز کو اپنی نظر سے دیکھیں یہ تو ہوتی ہے تعلیم لیکن اگر تعلیم آپ کو بیسیکلی اگر تعلیم آپ کو کسی پازیٹیو ایٹیچیوڈ آپ کی پرسنالٹی میں نہیں لا رہی تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ یہاں تو تعلیم لے نہیں رہے اگر تعلیم لے رہے ہیں تو ہو سکتا ہے وہ سسٹم ٹھیک نہیں ہے تعلیم کا تو ایک سینیریو ہے یہ تعلیم آپ کو ایک شعور دیتی ہے بچے ٹیسٹ دیتے ہیں مارکس لیتے ہیں وہ ایک کلاس سے دوسرے کلاس میں چلے جاتے ہیں یہ تو تعلیم کے مراحل ہیں تعلیم کا اور کونسلنگ کا دونوں کا تھوڑا ڈفرینس ہے میں کہوں گا کافی زیادہ ڈفرینس ہے کونسلنگ کے اندر اگر ہم جائیں تو کونسلنگ میں سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ خود کیا کرنا چاہتے ہیں کونسلنگ کے 4 اسٹیپس بیسیکلی کہے جاتے ہیں 4 اسٹیپس میں اس کو ہم ڈیفائن کرتے ہیں سب سے پہلے میں قطع کلامی کی معافی چاہتا ہوں ان 4 اسٹیپس کی جانب میں آؤں گا سب سے پہلے جو ایک سوال ہمارے یوتھ کے اندر اٹھتا ہے اور آج کل کے پیرنٹس جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ نئی چیز آ گئی ہے کیریئر کونسلنگ ہمارے دور میں تو ہوتی نہیں تھی یہ کیا یہ چیز کیا ہے کیریئر کونسلنگ تو اس کو ڈیفائن ہم کس طرح سے کریں اسٹوڈنٹس اگر اپنے ماں باپ کو پیرنٹس کو سمجھا رہے ہیں یا کم از کم کیریئر کونسلر سے اگر سمجھا رہے ہیں تو کیا وہ پراپر وے ہے پراپر ڈیفینیشن ہے جسے کیریئر کونسلر جو ہے وہ بہتر طریقے سے سمجھا سکتے ہیں اس کی ڈیفینیشن عام طور پہ ایسے کی جاتی ہے کہ آپ نے فیوچر کے اندر کسی کوئی کام کرنا کوئی کاروبار کرنا کوئی جاب کرنی ہے تو آپ ابھی سے اس کا پلان کریں کہ آپ کو کوئی پرابلم نہ ہو اور آپ کا ٹائم سیو رہے دیٹس اے کیریئر کاؤنسلنگ لیکن ہم اس کو کبھی سمجھتے نہیں ہیں اور ٹائم ضائع کر جاتے ہیں اگر آپ اپنے فیوچر کے پوائنٹ ویو سے چلنا چاہتے ہیں آپ فیوچر میں 2 سال کے بعد 5 سال کے بعد 10 سال 15 سال کے ایک پلان کیا ہوا اگر آپ پہلے سے اس کا پلان نہیں کرتے تو اٹ مینس ٹو سے آپ نے پراپر اپنی کیریئر کاؤنسلنگ نہیں کی ہے تو اس چیز کو ڈیفائن کرنا بہت ضروری تھا آج ہم جس سینسٹی کے اندر رہ رہے ہیں جس صدی کے اندر ہم چل رہے ہیں اس میں اور اگر ہم والدین کی ایج دیکھیں اگر کسی کی 50 ایئرس ہیں اگر ہم 50 سال پیچھے چلے جائیں اور آج اور تب صرف ٹیکنالوجی کا دیکھ لیں تو ہیل آف ڈفرینس بہت زیادہ ڈفرینس ہوگا تو آج کے دور میں اتنے زیادہ تقریباً پوری دنیا کے اندر 2500 پلس
ڈفرینٹ آپ کہہ سکتے ہیں شعبہ جات ہے جس میں لوگ جا سکتے ہیں. اور ہمارے پاکستان کے اندر جو آپ کے والدین نے, ہم سب کے والدین نے سنے ہوئے, میرے خیال سے دو ہی سنے ہوئے ہیں, انجینئرنگ اور ڈاکٹری. ڈاکٹری اور ایک انجینئرنگ, یہ دو اسٹیپ ہیں. جو والدین آپ کہہ سکتے ہیں 40 ایئرس کے ہوں گے, انہوں نے ایک اور بھی سنا ہوگا میرے خیال سے, وہ ہوگا کمپیوٹر سائنس کا. تین ہو گئے. اس کے علاوہ انہیں نہیں پتہ آگے کون کون سے سٹیپس ہیں, آگے کس طرح جانا ہے. اگر ایک بچہ آرمی میں جانا چاہتا ہے, ایئر فورس میں جانا چاہتا ہے, نیوی میں جانا چاہتا ہے, کیسے جائے گا. اگر وہ پولیس میں جانا چاہتا ہے پھر کیسے جائے گا. اچھا, پولیس میں جانے کے بھی سٹیپس ہوتے ہیں. آپ سی ایس ایس کر کے کیا کرتے ہیں یہ پتہ نہیں ہے, تو ان سب کے لیے کیریئر کاؤنسلنگ بنائے گی. ایون میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یونیورسٹیز میں آپ نے ایڈمیشن لینا ہے, یونیورسٹی کا صرف اور صرف داخلہ بھجوانا کیسے, اس کی بھی کیریئر کاؤنسلنگ ہوتی ہے. اس کی بھی یہیں سے اسٹارٹ ہو جاتی ہے. باقی تو اس کے کافی زیادہ, ایک بہت وسیع فیلڈ ہے, ہم اس کے چند ایک پہلوؤں کو اتنے شارٹ ٹائم کے اندر اس میں ڈسکس کر سکیں گے. تو آپ نے جو کوشچن بہت اچھا کیا تھا کہ پیرنٹس کا, آپ نے ذکر کیا تھا کہ پیرنٹس کا نو ہاؤ نہیں ہے, وہ کہتے ہیں آج کل ہونی نہیں چاہیے, اس نے ڈاکٹری کی ہے تو آپ بھی ڈاکٹری کر لیں. تو تب اور اب میں بہت فرق ہے. کچھ میں نے اسٹوڈنٹس دیکھے تھے 2011 میں, وہ الیکٹریکل انجینئرنگ بہت کر رہے تھے, ٹاپ پہ تھی, بہت اچھا اسٹیپ انہوں نے لیا. آج کل بھی لوگ کر رہے ہیں, اچھی بات ہے, کرنی چاہیے, لیکن ٹرینڈ چینج ہو جاتا ہے. آپ کو 5 یا 10 سال کے بعد سوچنا چاہیے, 5 یا 10 سال کے بعد کیا ہوگا, کرنٹ کا نہیں دیکھنا چاہیے. تو یہ فیلڈس جو ہوتے ہیں اپ اینڈ ڈاؤن چلتے جاتے ہیں. پہلے انجینئرنگ کا بہت میں نے دیکھا تھا رجحان تھا, اب میڈیکل میں اسٹرینتھ گین ہو رہی ہے, کمپیوٹر کے فیلڈ میں آ رہی ہے. تو یہ آپ کو کون بتا سکتا ہے, یہ کیریئر کاؤنسلنگ والا ہی آپ کو بتا سکتا ہے. اگر آپ کے پیرنٹس نے لیٹس سپوز اس دور کے اندر ڈاکٹری ٹاپ پہ تھی یا انجینئرنگ تھی, تو وہ آپ کو وہی مشورہ دیں گے. لیکن اس کے علاوہ بھی بہت فیلڈس ہیں, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بن سکتے ہیں آپ, اور فیلڈس کے اندر جا سکتے ہیں. یہ ایک ایسا, میں نے کہا ایک ایسا فیلڈ ہے, پوری دنیا میں تو 2500 سے زیادہ ہیں, لیکن ہمارے یہاں پر اگر ہم فیل کریں 100 کے قریب ہی اگر ہم کور کر لیں, 100 کے اندر ہی اسٹوڈنٹس کو بتا دیں اس کا انٹرسٹ کس میں ہے, تو وہ میرے خیال سے کافی آگے گرو کر سکتے ہیں. سر اگر ہم بات کریں, ابھی آپ نے جیسے پیرنٹس کی بھی بات کی کہ پیرنٹس کو کس طرح سے سمجھانا ہے, پیرنٹس کو کس طرح سے لے کے چلنا ہے, تو میں آپ سے یہی پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایک کریئر کاؤنسلنگ تو ٹھیک ہے, اب آپ نے کہا کہ بہت شروع سے اسٹارٹ ہو جاتی ہے, جب داخلہ بھیجنا کیسے یہ بھی بتانا پڑتا ہے بچوں کو, تو یہ اویئرنیس کریٹ کس طرح کی جائے ان بچوں کے اندر, یہ اویئرنیس کس طرح لے کے آئی جائے کہ بھائی تم آج کل انٹرنیٹ کا دور ہے اور اتنا وہ کمپیوٹر سائنس ساروں کو ہی آتا ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے کام کی چیز جو ہے وہ کیسے سرچ آؤٹ کرنی ہے, تو اویئرنیس کس طرح سے دلائی جائے, اویئرنیس کا کیا طریقہ کار ہے. اویئرنیس سب سے پہلے تو اویئرنیس کے لیے ہمیں اسکول لیول پہ جانا چاہیے. اسکول میں تعلیم پرووائڈ کی جا رہی ہے. بیسیکلی کاؤنسلنگ کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ انسان پریکٹس لائف میں بھی آ جاتا ہے, پریکٹیکل لائف میں بھی ساتھ ساتھ وہ ان ٹچ ہونے لگتا ہے, لیکن اسکول کے اندر بیسیکلی پریکٹس کا اتنا عمل دخل نہیں ہوتا. لیکن وہاں پہ ہم ان بچوں کو ٹیسٹ لے سکتے ہیں جو کہ باہر کے ممالک میں لیا جاتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں کیریئر ٹیسٹ کہہ دیتے ہیں, پرسنالٹی ٹیسٹ کہہ سکتے ہیں. جب آپ کسی بھی بچے کا وہ ٹیسٹ لیں گے تو پتہ چل جاتا ہے اس کا انٹرسٹ کس کے اندر ہے. اگر آپ وہیں سے اس کو دیکھ لیں گے اس کا انٹرسٹ کس کے اندر ہے, تو ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے, پیرنٹس کو بھی فائدہ ہو جائے گا, آگے اس کو کیریئر کس فیلڈ میں وہ لے کے جائے. اگر بچے کا انٹرسٹ میڈیکل کے اندر ہے, جو کہ میں نے دیکھا ہے انٹرمیڈیٹ اسٹوڈنٹس کے اندر, میں نے دیکھا ہے کہ والدہ کہتے ہیں جی اس نے ڈاکٹر بننا ہے, اور والد کہتے ہیں انجینئر بننا, لیکن بیٹا کہتا ہے میں نے کمپیوٹر کی فیلڈ میں جانا ہے. تو وہ اس طرح ایک اپنا بہت ٹائم ویسٹ کرتا ہے, 2 سال وہ لگن کے ساتھ نہیں پڑھتا, 2 سال بھی ضائع کرتا ہے, الٹیمیٹلی پھر شاید اپنے ہی فیلڈ میں وہ آ تو جاتا ہے, لیکن جو نہیں آ سکتے تو وہ پھر انہیں یو ٹرن لینے پہ مجبور ہوتے ہیں, وہ 2 یا 3 یا 4 سال ضائع کرتے ہیں. تو یہ عام طور پہ ایک سینیریو ہے. اویئرنیس کریٹ کرنے کا بیسٹ میتھڈ یہ ہے کہ میرے ذاتی خیال ہے, جو میں کرتا بھی ہوں, اسٹوڈنٹس کی بجائے سب سے پہلے ان کے پیرنٹس سے ملا جائے. اور ہم کیریئر کاؤنسلنگ کیسے کرتے ہیں, ہم پوری کلاس میں کر دیتے ہیں, وہ بھی طریقہ ٹھیک نہیں ہوتا. یہ کاؤنسلنگ انڈیویجول کرنی چاہیے, گروپ کی شکل میں نہیں کرنی چاہیے, میں اس کا حامی ہوں. آپ ان کے والدہ کو بلائیں, والد کو بلائیں, اور بچے کو بٹھائیں, ان سے بات چیت کریں, دین اس کے بتائیں. اگر ایک اسٹوڈنٹ کا مائنڈ چل رہا ہے, بہت شارپ مائنڈ ہے, وہ کوڈنگ کر لیتا ہے, چھوٹے موٹے فار ایکویشنز کو جلدی سالو کر لیتا ہے, اور ایک جلدی سالو نہیں کر پاتا, تو دونوں کو کمپیوٹر کے فیلڈ میں نہیں بھیجنا چاہیے. موسٹلی فیمیلز میں یہ ہوتا ہے کہ ایک لڑکی نے, ایک اسٹوڈنٹ نے جو پروفیشن چوز کرتی ہے, اس کے ساتھ والی بھی اسی پروفیشن میں چلے جاتی ہے. نقصان کیا ہوتا ہے, اس کا کیلیبر نہیں ہوتا,
एक तो अपने रनवे पे आ जाती है लेकिन दूसरी नहीं आ सकती, तो अवेयरनेस कहाँ से क्रिएट होगी? पेरेंट्स प्लस स्टूडेंट एट द मैट्रिक लेवल और यूमे से एट ओ लेवल पे करें, मैट्रिक लेवल पे करें, वहाँ से आपको थोड़ा सा नाव हो जाएगा कि इस बच्चे का इंटरेस्ट किसके अंदर है। जब आप फोर्सफुली अपने करेंगे फैसले उनके ऊपर मुसल्लत करेंगे बच्चों पे, वो दो साल तीन साल तो चलेंगे लेकिन कभी ना कभी वो अंदर से एक जज्बात एक फटेंगे ज़रूर, वो कहेंगे यार मैंने रॉन्ग डिसीजन उस टाइम ले लिया था। लेकिन अगर एक या दो साल हो चुके हैं, ज़्यादा साल नहीं हुए, तो आप यू टर्न ले लें तो इट्स मच बेटर। इस यू टर्न पर भी मैंने आपसे तफसीलन गुफ्तगु करनी है इसी प्रोग्राम में। अच्छा सर, नीड हमें पता चल गई कि क्या है, करियर काउंसलिंग की नीड जो है बहुत है, एक कह लें कि मैसिव गैप है जिसको फिल आउट करना है करियर काउंसलर्स ने, और करियर काउंसलर्स के पास पहुँचना एक तो चीज़ आपने बात की ना कि एक लड़के एक सब्जेक्ट में ले रही है एडमिशन, तो दूसरी भी उसी के साथ एक ग्रुपिंग हुई होती है लड़कों में भी लड़कियों में भी, और वे एक ही सब्जेक्ट में ले लेते हैं एडमिशन ले लेते हैं। तो दूसरा एक चीज़ और है कि अब स्टूडेंट्स को किस तरह से पता चलेगा कि मेरा ये इंटरेस्ट नहीं है, इंटरेस्ट को किस तरह से पहचाना जाए? हाँ, इसकी बड़ी प्यारी एक डेफिनेशन है, आप जो काम करते हुए थके ना, जो आप काम कर रहे हैं उसमें थके ना, रात हो जाए, 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे, 3 बजे, जिसमें आपको फील ना हो कि आप थक रहे हैं। आजकल स्टूडेंट्स ना मूवीज देखने में नहीं थकते हैं, तो आप उसको कैसे वो करियर काउंसलिंग बना सकते हैं, मेरा कैसे करियर बना सकते हैं? कोई एक सब्जेक्ट उसका ले लेते हैं, लेट्स सपोज वो मान ले वो 6 सब्जेक्ट पढ़ रहा है, एक फिजिक्स का सब्जेक्ट है वो जल्दी कर लेता है, थकता भी नहीं, इंटरेस्ट लेके पढ़ रहा है, इट मीन्स टू से उसका उसमें इंटरेस्ट है, वो चीज़ें करने का शौक रखता है जिसमें इलेक्ट्रिसिटी इन्वॉल्व हो, मैग्नेटिज्म इन्वॉल्व हो। एक स्टूडेंट है, वो इक्वेशंस नहीं उसे पसंद, वो सॉल्व नहीं कर पाता, 2-3 स्टेप के वो बहुत बुरी लगती है। मैंने आमतौर पे ये रिजल्ट निकाला है कि जिन बच्चों को जो सब्जेक्ट बुरा लगता है या टफ लगता है वो उसको पढ़ते ही नहीं है, मेरे पास आते हैं सर ये मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं इसलिए पढ़ता नहीं हूँ। मैं उसे कहता हूँ एक चीज़ तो आपके लिए पहले ही टफ है, आप उसको पढ़ भी नहीं रहे हो तो वो डबल और जहरी बात, उसको ज़्यादा टाइम दें, उसको ज़्यादा टाइम इंक्रीज़ करें। नो डाउट अभी आप ये समझें दवा की जैसे एक आप मेडिसिन खा रहे होते हैं उस तरह इसको समझो, एक साल तो है ये 3 माह रह गए, कर लो उसके बाद अपने इंटरेस्ट में आगे चले जाएँ, तरीक़ेकार है। कुछ स्टूडेंट्स होते हैं वो केमिस्ट्री बायो में वो फीमेल्स का रुझान होता है, बायो वो बहुत अच्छे तरीके से याद कर लेती हैं, और क्योंकि उसके अंदर कंसेप्चुअल चीज़ें जो होती हैं जैसे इक्वेशंस वगैरह होती हैं, ग्राफ वगैरह नहीं, उनके लिए आसानी होती है, स्मूथनेस होती है। तो जो सब्जेक्ट आप पढ़ते हुए थके ना और क्विकली याद कर लें सब्जेक्ट के लिहाज से, उसमें आपका इंटरेस्ट होगा। अगर इसी चीज़ को हम बड़े लेवल पे ले जाएं, जैसे अब हम प्रोफेशनल हो चुके हैं, अब मैंने अपना कोई स्टडी का काम करना हो तो मुझे रात 1-2-3 भी बज जाते हैं, 4 इवन बज जाते हैं, तो वो काम करते हुए थकता नहीं हूँ, बुक लिख रहा हूँ, बुक लिखी है उसमें 4 बजे 3 बज गए, तो एक अंदर से होता है कि यार ये मैंने काम करना है, उसी में मेरा शौक है। अगर कुछ ऐसा काम हो हट के हो जिसमें मैं फील करूँ नहीं यार बर्डन है मेरे लिए, थक रहा हूँ, तो उसके अंदर आपका इंटरेस्ट नहीं है। तो इंटरेस्ट को पहचानने का बहुत आसान तरीका है, जिसको करते हुए आप थके ना तो उसमें आपका बेसिकली इंटरेस्ट होता है। सही है। अच्छा सर, अब हम आ जाते हैं कि अगर तो ये बहुत बड़ी नीड है तो वो कौन सी स्टेजेस हैं जिन पे ये प्रोवाइड होनी चाहिए, करियर काउंसलिंग प्रोवाइड होनी चाहिए लाजमी? स्टेजेस में तो स्कूल पे भी होनी चाहिए, कॉलेज लेवल पे होनी चाहिए, देन उसके बाद यूनिवर्सिटी के बाद बहुत इंपॉर्टेंट, आप प्रोफेशनल लाइफ में जाते हैं। अगर मैंने कुछ ऐसे स्टूडेंट्स को देखा है उनकी डिग्री होती है मेडिकल में और वो कह दें वो शौक रख रहे होते हैं कि मीडिया के अंदर चले जाएं, ऐसे कई स्टूडेंट्स होते हैं। मैंने ऐसे स्टूडेंट्स को देखा, डॉक्टर्स को देखा है वो मीडिया के अंदर हैं, इंजीनियर्स को देखा है मीडिया के अंदर है। मेरे अपने स्टूडेंट्स हैं, उसने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, देन उसने मुझसे गाइडलाइन ली, फिजिक्स उसने रखी हुई थी नो डाउट, और वो CSP ऑफिसर बना हुआ, असिस्टेंट कमिश्नर भी ट्रेनिंग ले रहा है। और मैंने कुछ लोगों को डॉक्टर्स को देखा है वो CSP ऑफिसर्स बने। तो आपने काउंसलिंग जब स्टार्ट करनी है, अगर आप अभी से स्टार्ट करें स्कूल लेवल पे, तो बच्चे को नो हाउ हो जाएगा कि सिर्फ 2 फील्ड नहीं है, 3 नहीं है और भी हैं। कुछ लोगों को बहुत शौक है कि आजकल जो लेटेस्ट चल रहा है वीडियो बनाते हैं, वीडियोग्राफी है उनकी बहुत, मेरी मेरे स्टूडेंट्स हैं लाहौर में वो पढ़ रहा है, मुझसे डिस्कस करता है सर कोई ऐसी आइडिया दें कि हम उसके ऊपर वीडियो में, मैंने दिए 1-2 आइडियाज़ दिए, उसने काम किया, ये बहुत इन है,
کہ وہی کرے گا نا جو اس ماحول میں جائے گا. اب اس ماحول میں گیا, اس کا شوق اس میں تھا, میڈیکل زبردستی لوگ کروا رہے تھے, گھر والے کروا رہے تھے, وہ اس میں چلا گیا. تو اسٹیجز یہ ہیں کہ اسکول میں, کالج میں, یونیورسٹی میں, یونیورسٹی کے بعد بھی بہت ضرورت ہوتی ہے. تو اسکول میں بچے کی کاؤنسلنگ نہیں ہونی چاہیے, بچے کے ساتھ اس کی پیرنٹس کی ہونی چاہیے. کالج میں بھی اسٹوڈنٹ پلس پیرنٹس, ان دونوں کو ملا کے ہونی چاہیے. ادروائز پاکستان کے جیسے حالات ہیں تو کافی کام خراب ہو جاتا ہے. والدہ کی خواہش ہوتی ہے میرا بیٹا یہ کرے, انہیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ آج کل یہ چیز ان نہیں ہے. انہوں نے تو 50 سال پہلے کا سوچا ہے نا, یا ان کے خاندان میں کوئی بن گیا, ٹھیک ہے بن گیا. تو دوسرے کے اوپر آپ نہ کریں, ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر آپ اسے ایڈمیشن لے دیں, لیکن اس کی جو میرے خیال سے اس نے ایک پیک پہ جانا ہے وہ نہیں جا پائے گا, شوق نہیں ہوگا, مجبوری ہوگی. اور دنیا کے اندر میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا, پوری دنیا میں 70% لوگ ایسے ہیں جو اپنی جاب سے سیٹسفائی نہیں ہیں اور جاب کر بھی رہے ہیں. اس کی ریزن کیا ہے؟ یہ ریزن ہے, ڈگری انہوں نے چوز کر لی, پھر اتنا ٹائم گزار لیا کہ واپس بھی نہیں آ سکتے. ایف ایس سی کے اندر میرے پاس بہت سے ایسے کیسز ہوتے ہیں, ایف ایس سی میں بہت اچھے مارکس ہوتے ہیں, اسٹوڈنٹ میڈیکل میں جانا چاہتی ہوتی ہے لیکن وہ پہلی دفعہ رہ جاتی ہے. تو پیرنٹس مجھ سے کانٹیکٹ کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, تو میں نے یہ کہتا ہے اٹس اوکے کہ یہ جو ایک سال ہے جو اب آیا ہے, اس نے دوبارہ نہیں آنا, اللہ تعالیٰ اس کی زندگی رکھے. اس کے بعد والے سال بہت زیادہ ہیں, مطلب یہ کہ آپ اس کو رپیٹ کروا لیں. اگر ایف ایس سی میں اچھے مارکس ہیں, کرنٹلی کل ہی ایڈمیشن آیا تقریباً 6 اسٹوڈنٹس آلریڈی, انہوں نے ساری کی ساری سب نے رپیٹ کیا تھا, اور وہ میڈیکل میں انشاءاللہ ہو جائے گا, انہوں نے بہت اچھا اس دفعہ سکور کیا. اب یہ جو ایک سال انہوں نے لگایا تھا, یہ دوبارہ نہیں آنا. وہ موسٹلی اسٹوڈنٹس میں نے دیکھا ہے, بچے بہت لائک ہوتے ہیں, میڈیکل میں جانا چاہتے ہیں, ان کے پیرنٹس کہتے ہیں جی ایک سال ضائع ہو جائے گا. وہ ایک سال بچانے کے چکر میں اس کی پوری لائف داؤ پہ لگا دیتے ہیں. میں اوپنلی کہہ دیتا ہوں یہ تو آپ ایک کہہ دیں ایک سال کچھ بھی نہیں, ایک آپ ٹرائل لے رہے ہیں, ہو گیا تو ویل اینڈ گڈ, ہو گیا تو ساری زندگی آپ کو ریگریٹس نہیں ہوں گے, پچھتاوے نہیں ہوں گے. کیونکہ آپ کو پچھتاوا ہوتا ہی تب ہے جب آپ کوئی رانگ ڈیسیجن کرتے ہیں. پچھتاوا ہونا کب ہے؟ کرنٹ نہیں ہوگا, جیسے جیسے وقت گزرے گا تب ہوگا. کچھ لوگ جب مرنے کے قریب آتے ہیں ان کے پکچر دماغ میں چل رہی ہوتی ہے, یار میں نے یہ غلط کیا, میں نے اس کے ساتھ غلط کیا, میں نے یہ ریگریٹس, وہ ہوتے ہیں, پچھتاوے ہوتے ہیں. ان میں سے سب سے بڑا جو پچھتاوا ہوتا ہے, ایک کتاب بھی ہے اس میں, 7 ریگریٹس ہوتے ہیں مرنے کے قریب جب لوگ چاہتے ہیں. ان میں سب سے بڑا پچھتاوا یہ ہوتا ہے, یار میں پوری زندگی وہ کام کرتا رہا ہوں جس میں میرا شوق نہیں تھا, پوری زندگی نہ وہ بدلنے کے قابل ہوتے ہیں. آپ 40 ایئرس تک یا ایجوکیشن کمپلیٹ کرنی چاہیے, 30 ایئرس کے راؤنڈ اباؤٹ اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کر لیں, 30 to 40 کسی انسٹیٹیوٹ, کسی بھی ایک اچھے باس کے ساتھ مل کے آپ کو کام سیکھنا چاہیے. 40 کے بعد آپ کو اپنا وہ مائنڈ نہیں چینج کرنا چاہیے, کیونکہ واپس آئیں گے تو کامیابی نہیں ہے. جو کرنا آپ نے 35 ایئر سے پہلے اپنا ڈیسائڈ کر لیں, اپنے پاس انف ٹائم ہوتا ہے, ایک یا دو سال ضائع بھی ہو جائیں تو میرا خیال سے کوئی پرابلم نہیں ہے, وہ بھی آپ کو سیکھنے کا موقع فراہم کرتے ہیں. تو یہ تو ایک چیز ہے اس میں. صحیح, سامعین ہمارے ساتھ موجود ہیں گیاس احمد صاحب, اور ہم ان سے باتیں کر رہے ہیں. کہتے ہیں ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, تو انسان کی بہت ساری خواہشیں ہیں. اگر ہم ریگریٹس کی بات کریں تو واقعی انسان اتنا کچھ خواہش کر بیٹھتا ہے کہ وہ مکمل نہیں ہو پاتا, پورا نہیں ہو پاتا. ایک ٹریک کی جانب بڑھتے ہیں, نغمے کے جانب, اور پھر واپس آتے ہیں. تو گیاس احمد صاحب ہمارے ساتھ ہیں, بہت ساری باتیں کریں گے, آپ لوگوں کے کوشچنس جو ہیں وہ بھی ہم وصول کریں گے. 0334-1966-966 پہ ہمارے ساتھ رہیں. غیاس انور صاحب ہیں, ایم فل فزکس, جی سی یونیورسٹی میں اپنی سروسز دے رہے ہیں, اور 10 سال کا ان کا ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ایکسپیرئنس ہے. اسٹوڈنٹس کو پڑھاتے ہیں, اسٹوڈنٹس مختلف طرح کے اسٹوڈنٹس دیکھتے ہیں جن کی سائیکالوجی الگ ہوتی ہے, ہر اسٹوڈنٹ کے گولز الگ ہوتے ہیں, اور پھر ان کی کاؤنسلنگ جو ہے الگ طریقے سے, ہر ایک کی الگ طریقے سے ہوتی ہے. تو ان کے ساتھ ان کا ایکسپیرئنس رہا ہے, آج ہمارے ساتھ موجود ہیں, اپنا ایکسپیرئنس ڈلیور کر رہے ہیں. ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو بھی یہ پروگرام جو ہے وہ فروٹفل لگ رہا ہوگا جتنا مجھے لگ رہا ہے. تو میں سر آپ کی جانب بڑھوں گا بغیر کسی مزید ویٹ کے. سر پیشن اور پروفیشن کا کانفلکٹ, یہ میرے پروگرام کا پروگریسو پاکستان جب بھی ہم کریئر کاؤنسلنگ میں بات کرتے ہیں ایک ڈیفالٹ کوسچن ہے, کیونکہ یہ مسئلہ ہے. مسئلہ اس وجہ سے ہے کیونکہ ہمارے بہت سارے اسٹوڈنٹس اس طرح کے ہیں کہ وہ اگر کسی ڈگری میں چلے جاتے ہیں, اسے پوری بھی کر لیتے ہیں, پھر بھی اگر ہم ان سے پوچھیں کہ یہ آپ نے اپنی مرضی سے کی ہے, اپنے شوق سے کی ہے, نہیں میں نے اپنی مرضی سے نہیں کی, شوق سے نہیں کی, والد صاحب کا خواب تھا,
میرے دادا کا خواب تھا تو وہ خواب پورا کرنے میں وہ اپنے خواب میرا خیال ہے پھر کہیں بیک ورڈ چلے جاتے ہیں تو اس کو آپ کس طرح سے کہہ لیں کہ سیٹسفائی کرتے ہیں اس کوسچن کو اچھا پیشن جو ہے اس کو عام طور پہ ہم کہا جاتا ہے جی پیشن اس کے لیے ہوتا ہے جو عام ورڈس ہیں لو ہو گیا ہیٹ ہو گیا آپ ایموشنلی ان کے ساتھ پروفیشن عام طور پہ ڈیفینیشن کی جاتی ہے جو پیڈ ہوتے ہیں جو آپ کو پیڈ کرتے ہیں ان کے لیے ہم اس کے لیے کہتے ہیں آپ ٹیچنگ کر رہے ہیں جو آپ کو پیڈ سروسز پرووائڈ ہوتی ہیں دیٹس اے پروفیشن اچھا اب آ جاتا ہے آپ نے کوشچن کیا یہ آپ کا کوشچن تو میرے خیال سے ایسا کوشچن ہے میرے خیال سے مور دین 50-60% جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کا یہ کوشچن ہوتا ہے جب وہ ڈگری ایک لے لیتے ہیں اب ہوتا یہ کہ آپ 12th کلاس کے بعد اب یونیورسٹی میں انٹر ہو جاتے ہیں 4 سال لگاتے ہیں 5 سال لگاتے ہیں لیکن جب آپ نے 2 سال لگائے ہوتے ہیں تبھی آپ کو سمجھ آ جاتی ہے میں نے رانگ ٹریک پہ میں تو آ گیا راستہ غلط میں نے چوز کر لیا ہے لیکن 2 سال گزر چکے ہوتے ہیں یا 1 سال گزر چکا ہوتا ہے اب اس کے ساتھ کبھی 4 بھی گزر جاتے ہیں اف کورس میں تو سمجھ رہا ہوں اس چیز کو اچھا تو کوئی بات نہیں ایسے چلتا ہے جب 2 سال ہو جاتے ہیں اب اس سے بڑا مسئلہ پاکستان میں یہ ہوتا ہے پیچھے امی ابو ان کے وہ ڈانٹ ڈبٹ اور کیونکہ انہوں نے خرچہ کیا ہوتا ہے پیسے لگائے ہوتے ہیں وہ پیچھے آنے کا سوچنا اسٹارٹ کرتا ہے سپوز مان لیں 1 سال کے بعد وہ پیچھے آنے کا سوچتا ہے یار میں اپنی پسند کی کسی ڈگری میں چلے جاؤں دوسرے سال میں سوچنا اسٹارٹ کرتا ہے 2 سال بھی گزر گئے اب 2 سال ہو چکے ہوتے ہیں پھر وہ سوچتا ہے یار 2 سال تو ہو گئے ہیں ٹائم بھی ویسٹ کر لیا ہے پیسے بھی ضائع ہو گئے ہیں چلو اب کر ہی لو اچھا جب وہ 4 سال کر لیتا ہے 4 سال ہو جاتے ہیں اس کے بعد تو وہ پھر ڈگری تو لے لیتا ہے ڈگری لینے کے بعد اب جو اس نے اپنے خود سے ایفرٹ کر کے اس فیلڈ میں آگے جانا ہے ایکسیل کرنا وہ نہیں کر پاتا کیونکہ اس کی باؤنڈری لگی ہوئی ہے اس کے اندر وہی ہم جو پہلے بار ڈسکس کر چکے ہیں اس میں اتنا شوق نہیں ہے انٹرسٹ نہیں ہے تو وہ پوری جان مار کے وہ چیز نہیں کرے گا جہاں پہ وہ پھنس گیا اس نے کہنا اٹس اوکے یار بعد میں دیکھیں گے اگلے دن دیکھ لیں گے پرسوں دیکھ لیں گے ترسوں دیکھ لیں گے تو ایسا ہوتا ہے میں نے ٹیچرس بہت سے ایسے دیکھے ہیں انہیں اپنے پروفیشن کے ساتھ وہ آپ کہہ دیں ذرا بھی رائل نہیں ہوتے بس وہ اس لیے ہوتے ہیں یار ڈنگ ڈپا ہے کچھ اور نوکری نہیں ملی اس لیے کر رہے ہیں لیکن پتہ کیسے چلتا ہے انہوں نے ٹیسٹ بنا کے دینے ہوتے ہیں ٹیسٹ چیک کرنے میں سے پتہ چل جاتا ہے لیکچر دیتے ہوئے پتہ چل جاتا ہے بس انٹرسٹ نہیں ہے شو نہیں کر رہے اور ایسے ہی کر رہے ہیں اچھا اس کا نقصان کس کو ہوتا ہے اگر آپ نے ڈگری لے لی ہے کسی بھی فیلڈ میں چلے گئے ہیں آپ کو اس میں شوق نہیں ہے آپ کے پیرنٹس آپ خود اور سب سے زیادہ نقصان ہوتا ہے اس ادارے کا آف کورس آپ جس ادارے میں جاتے ہیں آپ اس میں جا کے جاب کرنے لگ جاتے ہیں انٹرسٹ آپ کا ہے نہیں ڈگری آپ کے پاس ہے آپ نے پوری سارے کرائیٹیریاز آپ نے پورے کر لیے انہوں نے آپ کو ہائر کر لیے لیکن انہیں نہیں پتا آپ کا تو اس میں انٹرسٹ ہی نہیں تھا انہیں تو یہی علم ہے کہ آپ کا اس میں انٹرسٹ تھا تو وہ دیر ہو جاتی ہے اب کرنا کیا چاہیے اس صورتحال میں بھی کچھ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ بات چیت کرتے ہیں سر ایسا ہو گیا ڈگری لے لیے انٹرسٹ نہیں ہے انٹرسٹ اس چیز میں لیٹس سپوز کسی کو ویڈیوز کا اپنا ہے بہت بنانا چاہتے ہیں یار وہ اپنا کوئی چینل بنانا چاہتے ہیں پھر کے میڈیا پہ ہی کیوں آتے ہیں ان کو میڈیا میں جانے کا انٹرسٹ آج کل جس چیز کو آپ زیادہ دیکھتے ہیں اسی میں زیادہ انٹرسٹ آتا ہے ہے ایسی بات یا نہیں بالکل میرے اسٹوڈنٹس ہیں موسٹلی جو اسٹوڈنٹس میں آج کل جو دیکھ رہا ہوں وہ اسی فیلڈ کے اندر دیکھ رہا ہوں اس میں میڈیکل کے اسٹوڈنٹس ہیں اس میں انجینئرنگ کے اسٹوڈنٹس ہیں جس مرضی فیلڈ کو اٹھا کے دیکھ لیں آپ میڈیا کے اندر آپ کو ملیں گے وہ کہتے ہیں کہ میں ڈاکٹر نہیں بننا چاہتا میں سنگر بننا چاہتا ہوں کوئی کہتا میں ڈاکٹر نہیں بننا میں پینٹر بننا چاہتا ہوں مطلب یہ اسی سائڈ پہ یہ کہہ لے کہ ویژول آرٹس کی جانب بھی کیوں بڑھتے ہیں میں پینٹر سے آپ نے مجھے یاد کرایا ابھی چند دن پہلے ایک میری اسٹوڈنٹ ہے اس کی والدہ آئی ہوئی تھی بیٹھی ہوئی تھی جو بیٹی ہے جی فائن آرٹس میں جانے کی کر رہی ہے اور بہت لائک اسٹوڈنٹ ہے میں نے پھر اسے کہا یہ جو وہی چیز جو میں بات بھی کرنے لگا تھا جو 4 سال جن کو ضائع ہو جاتے ہیں انہیں کیا کرنا چاہیے انہوں نے ڈگری لے لی ہے انٹرسٹ اتنا نہیں ہے چلیں جاب بھی مل گئی مان لیتے ہیں جاب بھی مل گئی شوق نہیں ہے تو انہیں میں مشورہ دیتا ہوتا ہوں شوق کو اس کے پیدل لے کے چلیں آپ فار ایگزامپل آپ جاب کر رہے ہیں صبح 8 سے لے کے 4 بجے تک 5 بجے تک آپ کا شوق جس چیز میں اس کے لیے ہفتے میں 2 دن نکال لیں 1 گھنٹہ 2 گھنٹے نکال لیں ہو سکتا ہے کچھ لوگ میڈیا پہ ہوں یا کسی اور جگہ پہ ہوں ڈگری لی ہے جاب بہت اچھی کر رہے ہیں اپنے شوق کو ساتھ میں کیری کریں 2 پاسبلٹیز ہیں ایک تو یہ ہے یا تو وہ فل ٹائم ہی شوق میں آ جائیں لیکن جب وہ اپنی پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں جب ہم پریکٹیکل لائف میں ہوتے ہیں ابھی تو ہم اسٹوڈنٹس جب پہلے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں اتنے خرچے نہیں ہوتے ہم فیل کرتے نہیں ہیں جس طرح کے ملک کے حالات ہو رہے ہیں جس طرح کے دنیا کے پورے حالات ہو رہے ہیں جس کی ارننگ اچھی نہیں ہے آگے اس کے لیے بہت ٹف ٹائم ہوگا دو ہی قسم کے لوگ کہتے ہیں اب رہ جانے مڈل کلاس بیچ میں ختم ہو جانی ہے یا اپر ہو جائیں گے یا بہت ہی لوور ہو جائیں گے لوور میں زیادہ جانے کی ریشو بڑھ رہی ہے ریزن کہاں پہ جب وہ پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں نا اسٹوڈنٹس
ایک شوق ہے اسے وہ پیسے نہیں دے رہا تھا وہ دیکھنے لگ جاتا یار میری جاب مجھے اچھا ارننگ دے رہی ہے میں اس میں تھوڑی اور کام کروں خرچے اس کے بڑے ہوتے ہیں وہ آٹومیٹیکلی اپنے شوق کو تھوڑا سا پیچھے چھوڑتے ہیں اپنی جاب کے ساتھ سنسیئر ہو کے آگے چلے جاتے ہیں جاب تھوڑا انٹرسٹ ڈیولپ کرتا ہو جاتا وہ حالات کرواتے ہیں حالات انٹرسٹ ڈیولپ نہیں ایسے ہوتا حالات کرواتے ہیں خدا نہ خواستہ کوئی کسی کو آپریٹ کروانا پڑ جاتا ہے شادی پہ جانا یا وہ دیکھتا ہے یار کہ میں تو بھی میرے اتنے ہیں ہی نہیں کیپیسٹی نہیں ہے میں جاؤں وہ پیسے دے سکوں میں نے دیکھے میں انہیں کی بات کر رہا ہوں میں نے ایسے ٹیچرس کو دیکھا ہے وہ پہلے دو لیکچرس پڑھاتے تھے اب پھر وہ ایکسٹرا چار لیکچرس پڑھا رہے ہیں وہ چھ پڑھا رہے ہیں ریزن بیہائنڈ ان کے ٹرسٹ بھی نہیں ہے اتنا وہ اتنے سنسیئر بھی نہیں ہے میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے وہ پڑھا رہے ہوتے ہیں ریزن کیا ہے خرچہ زیادہ ہے خرچہ آف کورس بڑھے گا وقت کے ساتھ ساتھ بڑھنا ہے تو ان کا جو انٹرسٹ والا پہلو ہوتا ہے نا ان کے حالات ان کے انٹرسٹ کو ان کے اندر سے نکال لیتے ہیں چلو جی ایک تو یہ دوسرے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے انٹرسٹ کے اوپر اپنے پیشن کے آپ کہہ دیں اس میں جس میں آپ ان کا شوق ہوتا ہے اتنے زیادہ ڈیپتھ پہ جا چکے ہوتے ہیں ان کے ساتھ ان کو تھوڑی سی ارننگ آنے لگ جاتی ہے جب ارننگ تھوڑی سی آتی ہے تو اس کے اندر وہ اور ایکسیل کرتے ہیں اور آتی ہے ان کا کام اس سے ریورس ہو جاتا ہے وہ اپنی جو جاب کر رہے ہوتے ہیں جس کو لائک نہیں کرتے اس کو پیچھے چھوڑتے ہیں تو اس میں آگے چلے جاتے ہیں میڈیا پرسنس دیکھ لیں کہیں بیٹھے ہوئے ہیں ایکٹرس بہت زیادہ ہیں وہ انہیں شوق تھا نا وہ فری لانسرز ہیں فری لانسرز ہیں وہ اپنی لگی لگی سرکاری نوکریاں چھوڑ کے گھر بیٹھ کے فری لانسنگ کر رہے ہیں آف کورس اس کے اندر آپ کو اتنے اچھے پیسے مل رہے ہیں تو وہ اس میں چلے جاتے ہیں میں نے بہت اچھے ڈیزائنرز دیکھے ہیں اچھا اس کے بعد آپ کو انٹرسٹنگ سب سے انٹرسٹنگ بات کرو ہم میڈیا سے ہٹ کے بھی کرتے ہیں کوکنگ کے اندر آ جائیں فوڈ کے اندر آ جائیں میں کچھ ایک تھے انہیں شوق تھا بنانے کا میں ان کے نام نہیں لیتا انہوں نے آج کل فیصل آباد میں بہت بڑے بڑے ادارے بنا لیے ادارہ نہیں کہنا چاہیے ریسٹورنٹس بنا لیے ہوں جیسے ایک چھوٹے سے انہوں نے اسٹارٹ کیا تھا میں انہیں پرسنلی جانتا ہوں ریزن کیا تھا ان کا ان میں شوق تھا ڈگری بھی ہے لیکن شوق تھا وہ اسے آگے چلے گئے شہر سے باہر اگر میں دیکھوں میں میڈیا کے اوپر دیکھ رہا تھا کچھ اسٹوڈنٹس تھے انجینئرز ہی ہیں انہیں اپنا کھانے کا اسٹارٹ کیا اور بہت اچھا چل رہے ہیں اچھا یہ جو تعلیم ہے یہ آپ کو ایک بہت بڑا ایج دیتی ہے جو دوسرے لوگوں کو نہیں ملتا یہ آپ کو نا کرسٹل کلیئر کر دیتی ہے اگر صفائی کا آنسر ہے کوئی بہت اچھی چیز آپ نے ڈیولپ کرنی ہے تو یہ آپ کو نا بہت ایک سسٹمیٹک وے کے ساتھ آپ کو ڈیزائن کروانے میں ہیلپ فل ہوتی ہے جس کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے تعلیم نہیں ہے اور جس بھی فیلڈ میں چلے جائے دوسرے سے تھوڑا سا پیچھے رہ جاتا ہے تو میں تو یہی کہوں گا اگر کسی نے ڈگری کر لی ہے اسے جاب ملی ہے جاب کیری کریں جاب کے اندر سے ایک یا دو گھنٹے اپنے شوق کے لیے نکال لیں کریں شوق ضرور کریں میں یہ نہیں کہتا ختم کر دیں وہ اسٹوڈنٹس کی میں جو بات کر رہا تھا اس کی والدہ تھی پھر میں نے بچی کو بٹھایا اور اسے بات چیت کی میں نے ڈیٹیل سے بات کی پھر میں نے اسے بتایا کہ آپ جو کرنا چاہ رہے ہو نا یہ تو ڈپلوما ہے یہ تو آپ اینی اسٹیج کسی بھی اسٹیج پہ کر سکتے ہیں مجھے بتا دینا میں آپ کو گائیڈ کروں گا آپ کئی یونیورسٹیز ہیں میں آپ کو گائیڈ کر دوں گا وہاں پہ جانا ہے آپ کر لینا تو یعنی کہ وہ پھر اپنی آگے کیونکہ والدہ نے بتایا وہ انٹرسٹ نہیں لے رہی وہ کہتے ہیں میں نے بننا ہی فیشن ڈیزائنر یہ تو کسی بھی ٹائم آپ بن سکتے ہیں سر آپ اس ٹائم بیٹھے ہوئے ہیں آپ بن سکتے ہیں دو سال کا تین سال کا ڈپلوما کر لیں تو آپ کر لیں گے لیکن جو میں نے کہا آپ کا جو کرنٹ ٹائم ہے وہ ٹائم ہے ایف ایس سی کا اگر آپ میڈیکل کر لو میڈیکل کے بعد شوق کو پیرل لے کے چلے اس طرح کے کئی اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے میں جانتا ہوں ایک اسٹوڈنٹ ہی تھیں اب ڈاکٹر بنی ہوئی ہیں وہ مجھ سے فزکس سے ریلیٹڈ اسائنمنٹس کچھ پوچھتی ہوتی تھیں تو مجھے ہوا میں کہ یہ بایو کی ہیں فزکس سے میں بتا دیتا تھا خیر اس نے پھر ایک دن مجھے بتایا کہ میں ایسے آن لائن کرتی ہوں اور اس سے مجھے تھوڑی ارننگ ہو جاتی ہے مجھے بہت خوشی ہوئی میں پرسنلی بہت خوش ہوں بہت اچھی بات ہے ایک اچھا اسٹیپ ہے لینا چاہیے ان کا ایک شوق تھا جب بھی ایک چھوٹا اسٹیپ ہوتا ہے وہ ایک دفعہ آپ کو چھوٹے پوائنٹ سے کسی بڑے پوائنٹ پہ لے جاتا ہے ایک بادشاہ تھا یہ میں بات کرنے لگا ہوں بے شک کسی کا شوق ہی کیوں نہ اگر وہ اس میں ایکسیل کر جائے تو وہ بہت آگے جا سکتا ہے بادشاہ کا ایک شاہی لباس تیار کرتا تھا اس کی پوری ملک کے اندر بہت نام تھا اس کا تو اس نے کاریگر بھی رکھے ہوئے تھے بہت زیادہ لیکن اس جیسا کوئی کام نہیں کرتا تھا بادشاہ کو اسی کا پسند آتا تھا اس کے کاریگر بہت کاریگر جتنے بھی تھے انہوں نے کہا سر ہمیں آپ ہمارے استاد ہیں ہمیں بھی وہ اصل ٹوٹکا بتا دیں کہ ہم بھی اپنا نام کما لیں تو وہ اس نے کہا نہیں جی جب میں مرنے کے قریب ہوں گا تبھی بتاؤں گا اب نہیں بتانا اس نے جی ایسے ہی ہوا اثر گزرتے گئے جتنے بھی اس کے کاریگر تھے انہوں نے کہا ٹھیک ہے جناب ہم پھر انتظار کرتے ہیں انتظار کرنے لگ گئے اس کے مرنے کا شاید دعائیں بھی کرنے لگ گئے تو وقت ایک ایسا آ گیا بالکل مرنے کے قریب پہنچ گیا لیٹا ہوا ہے سارے جتنے کاریگر ہیں جی جناب اکٹھے ہو گئے تو انہوں نے کہا جناب اسے بھی پتہ چل گیا آپ کس لیے کھڑے ہیں
انہوں نے کہا جی وہ بتا دیں آپ کہہ رہے تھے شاہی لباس سارے بادشاہ آپ سے ہی سلواتے ہیں اس کی ریزن کیا ہے تو اس نے کہا اس کا ایک چھوٹا سا ٹوٹکا ہے چھوٹا سا فن ہے وہ یہ ہے لباس کا سارے کا سارا کام ٹانکے پہ ہوتا ہے کیونکہ ہاتھ سے بنائے جاتے تھے پچھلے زمانے میں آج کل مشین سے ٹانکے کے اوپر ساری کی ورتھ ہوتی ہے لباس کی اور ٹانکے کا کمال ہے جب بھی میں سوئی میں دھاگا ڈالتا ہوں ایک گرا سے یعنی کہ آپ کی ایک جو پنجابیوں میں گٹھ کہتے ہیں ایک گٹھ سے یا گرا اس سے زیادہ میں کبھی بھی دھاگا نہیں ڈالتا اتنی بات کی اس کی ڈیتھ ہوگی یہ دیکھیں اب آپ کے پاس آپ ایک کوئی بزنس کرنا چاہتے ہیں آپ کا شوق ہے آپ کسی چیز میں ایکسیل کرنا چاہتے ہیں اور آپ جانتے ہیں کہ آپ کو وہ بہت اچھی آپ کے پاس وہ ایک چھوٹا سا پوائنٹ ہے آپ اس پوائنٹ کو لیتے ہیں آپ لے کے چلتے ہیں آپ میرے خیال سے کہیں پہنچ سکتے ہیں آپ اسٹیو جابس کی بات کرتے ہیں جی آئی فون اس نے کمال کر دیا اس نے صرف ایک آئیڈیا دیا اس نے موبائل فون کو انتہائی سمپل کر دیا ون پوائنٹ پہ کر دیا ایک بٹن کے ساتھ کر دیا بالکل ایک پوائنٹ کہاں سے کہاں اس کو لے گیا ایسے یہاں پہ فیصل آباد میں آپ کو بہت سے ریسٹورینٹس ملیں گے اس کے اندر انہوں نے بہت بڑی بڑی جتنے بھی تھے ہم کہہ سکتے ہیں پچھلے 10 سالوں میں چھائے ہوئے تھے ان کو انہوں نے پیچھے چھوڑ دیا اب وہ ایکسیل ریزن ان کو وہ ٹوٹکا پتہ چل گیا ہے جس کے ساتھ آگے ایکسیل کر سکتے ہیں یہی کیریئر کاؤنسلنگ کے اندر یہی چیزیں آتی ہیں وہ جو ہمارے پاس ہوتا ہے ہم نے اپنے 10 سال سے ایک تجربہ کیا ہوتا ہے ایکسپیرینس ہوتا ہے وہ ہم آپ کو آن دی اسپاٹ آپ کے دیکھ کے بتا دیتے ہیں بھی آپ کو اس میں ایکسیل کرنا چاہیے تو یہ ٹائم ویسٹ ہو گیا ایک سال ہو گیا 2 سال ہو گئے لیکن صحیح ٹائم پر واپس آنا بہت ضروری ہے اگر نہیں آتے پھر اس کا حل یہ ہوتا ہے اگر آپ بہت اچھی جاب بھی کر رہے ہیں تو شوق کو پیرل لے کے چلیں اس کے ڈفرینٹ ہم جب آگے چلتے ہیں اس کی ڈفرینٹ سٹیجز بنتی ہیں جو آپ کے لیے بنے گا وہ میرے لیے نہیں بنے گا جو میرے لیے بنے گا وہ آپ کے لیے بنے گا یہ انڈیویجول کیسز ہوتے ہیں ویری کرتے ہیں کسی کا کوئی کیس آ جاتا ہے کسی کا کوئی میں پڑھانے کا اتفاق ہوا ایک اور جگہ تو وہاں پہ میں بیسک الیکٹرانکس پڑھا رہا ہوں کورس پڑھا رہا ہوں اور وہاں پر آئی کام کیا ہوا اسٹوڈنٹس نے وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں میں پڑھا رہا ہوں پہلی دفعہ ایسا ہوا بچے کوئی جواب نہ دیں میں کوشچن پوچھوں جواب نہ دیں تو میں نے پوچھا کہ آپ کے ایف ایس سی میں کتنے کتنے مارکس ہیں تو ایک نے کہا جی میں نے ایف ایس سی کی ہے اگر وہاں پہ 35 بیٹھے تھے نا تو میں نے کہا آپ نے آئی سی ایس کیا ہے کہتے جی میں نے کہا باقیوں نے کیا کیا کہتے ہم نے آئی کام کیا ہے اور آپ کو میں سمجھا دوں کبھی بھی آئی کام والا اسٹوڈنٹ ہم بی ایس سی ایس میں نہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں انہیں بیسک میں یہ میرا تجربہ تھا کہ 9 سال پرانی بات ہے تو میں بڑا حیران ہوا میں سمجھ گیا آئی کام کے وہ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جنہوں نے فزکس سائنس نہیں پڑھی ہوتی بالکل اب وہ آئی کام کا اسٹوڈنٹ بی ایس سی ایس میں بیٹھا ہوا جس نے وہاں پہ سائنس پڑھنی تو اس کا کیا حال ہوگا تو وہ تو عجیب سی ان کی کنڈیشنز ہوتی تھی خیر اینی ویز جیسے بھی انہیں پھر بیس بنا کے کروایا پاس کی یہ وہ اصل چیز آتی ہے کہ آپ کو صحیح پرسنس کے پاس جانا چاہیے رہنمائی صحیح بندے سے لینی چاہیے اگر آپ موٹر وے پہ جا رہے ہیں یا کسی راستے پہ جا رہے ہیں اس سے جانے سے پہلے ایک دو بندوں سے پوچھ لیں تو آپ صحیح مقام پہ پہنچ جائیں گے اگر آپ کے پاس گاڑی ہے آپ کو گاڑی چلانے کا علم ہے دیٹس ویری گڈ یہ علم آ جائے گا تعلیم آ جائے گی لیکن آپ نے منزل پہ پہنچنا منزل پہ آپ کو وہی پہنچائے گا جو اس راستے سے گزر کے گیا ہے دونوں فرق آپ خود بھی جا سکتے ہیں میں یہ نہیں کہہ رہا بالکل ایک کوئی سی چیز کا آپ کو پتہ نہیں ہے ڈائریکشن نہیں پتہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے یہاں سے دوسرے شہر جانا ہے راستہ نہیں پتہ تو آپ ہو سکتا ہے کہ ٹھوکریں کھا کھو کے پہنچ جائیں لیکن لیٹ ہو جائیں گے یا غلط ڈائریکشن میں چلے جائیں گے تو کاؤنسلنگ اس لیے بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے اس کے 4 اسٹیپس کے اندر ہوتا ہے سب سے پہلے اپنی سیلف اویئرنیس آپ کی ہونی چاہیے آپ کو خود سے پتا ہونا چاہیے آپ کیا کرنا چاہتے ہیں دوسرا آتا بھی آپ مشورہ کریں مشورہ کرنا کس سے یہ بہت امپورٹنٹ ہے میں بہت سے میٹرز ہوتے ہیں میں ہر ایک سے مشورہ نہیں کرتا بلیو می جو اس سے ریلیٹڈ ہے کروں گا ادروائز میں نہیں کرتا اب ہمارے یہاں پہ کیا ہوتا ہے اس کی چھوٹی سی مثال آپ نائی والے کے پاس چلے جائیں نائی کے پاس آپ کٹنگ کروا رہے ہوں گے اور وہ آپ کو مشورہ دینا سٹارٹ کر دے گا اگر آپ کو مشورہ دینا سٹارٹ کر دے گا تو وہ مشورہ کیسا ہوگا وہ اس کا میرے خیال سے مشورہ ایسا ہی ہوگا کہ آپ اگر وہ خود اس مشورے کے اوپر ابھی خود اتنا قابل ہوتا تو وہ اس ٹائم کٹنگ نہ کر رہا ہوتا ہمارا کام ہونا چاہیے ہم نے مشورہ کس سے لینا یہ بہت امپورٹنٹ ہے بچے لیتے ہیں اپنے والد سے والدہ سے اگر بالکل پڑھے لکھے نہیں ہیں تو ان کا مشورہ وہی ہوگا یہ ڈاکٹر یا انجینئر بس ٹھیک ہے تو سب سے پہلی چیز ہے اپنی سیلف اویئرنیس ہونی چاہیے آپ کرنا کیا چاہتے ہیں دوسری چیز ہے مشورہ کس سے لینا ہے یہ دو باتیں مشورہ لازمی لیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے مشورہ کر کے آگے چلنا چاہیے دو باتیں ہوں گی تیسرا ہوتا ہے فیصلہ تھرڈ اسٹیج فیصلہ
جب آپ نے ایک فیصلہ کر لیا یہ ایک ڈیسیجن ہے نہیں اس سے ڈیفیکلٹ اسٹیج میں آپ کو بتاتا ہوں جو سب سے ڈیفیکلٹ اسٹیج ہے وہ اپنے آپ کو جاننا ہے بلیو می اس سے زیادہ مشکل ہے سب سے مشکل یہ اپنے آپ کو جاننا آپ نے کس فیلڈ میں جانا ہے اب میں آرمی میں گیا وہاں پہ سلیکٹڈ ہوا تھا وہاں پہ میں نے لکھ کے آیا تھا باقاعدہ میں خود میں نے کہا انہوں نے لکھواتے ہیں اگر آپ یہاں پہ سلیکٹ نہ ہو تو آپ کیا کریں گے میں نے وہاں پہ لکھا تھا میں ایم ایس سی فزکس کروں گا پھر یہ کروں گا یہ کروں گا میں نے وہیں پہ لکھا ہے سر بائی چانس میں سلیکٹڈ ہوا تھا اینی ویز انہوں نے مجھے پی ایم اے لانگ کورس میں بھیجنا تھا میں الیکٹریکل مکینیکل انجینئرنگ میں جانا چاہتا تھا دیٹس این ادر کیس سلیکٹڈ تھا ری انٹرویو میں لیکن وہاں پہ میں نے لکھا تھا ایم ایس سی فزکس کروں گا میں نے کی ہے آگے ایم فل کی ہے جب آپ کو شوق ہو کیونکہ ایف ایس سی میں مجھے فزکس میں شوق ہو گیا تھا جب آپ کو کسی چیز میں شوق ہو جائے اور آپ اس سے کمائی بھی کرنے لگ جائیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا قول ہے کہ آپ تو میرے خیال سے آپ کے اوپر بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو جائے آپ کا شوق اور وہی آپ کا سبب بن جائے روزی کا یہ دونوں بڑی کمال کی باتیں ہیں تو 30% لوگ ایسے ہوتے ہیں 70% وہی بتا رہا ہوں کہ جو انکانشیسلی ہو جاتے ہیں اینی ویز اس میں تھوڑا سا ٹائم ویسٹ بھی ہو جاتا ہے نو پرابلم واپس آئیں اپنے راستے پہ چلیں لیکن بشرط یہ ہے کہ آپ کا شوق ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے جو آپ کا شوق ہے جو آپ کو کچھ دے بھی نہ بالکل وہ آپ جب اسٹوڈنٹ لائف میں پھر ٹھیک ہے یا آپ کے والدین بہت ہی لینڈ لائنڈ ہے پھر تو ٹھیک ہے لینڈ لارڈ قسم کے ہیں پھر ٹھیک ہے لیکن اگر آپ کے پیرنٹس اتنا نہیں افورڈ کر سکتے پھر جو آپ کے حالات ہیں نا آپ کا جو ماحول ہے جو غربت ہے بھوک ہے وہ آپ سے بہت کچھ کروانے کو تیار ہو جاتی ہے بہت کچھ کروا جاتی ہے سر لاسٹ کوسچن وقت ہمارے پاس کم ہے لاسٹ کوسچن ہے کہ ڈگری کی کیا ویلیو ہے ڈگری کی تو پاکستان میں ویلیو ہے اگر آپ گورنمنٹ جاب کرنا چاہتے ہیں تو ڈگری جو اسٹوڈنٹس میٹرک میں ہیں ایف ایس سی بھی کر رہے ہیں ان کے لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کو ایکسپلین کریں اچھا میٹرک کے اندر میں اسٹوڈنٹس کو یہ کہوں گا کہ آپ نے اگر جاب کرنی گورنمنٹ جاب کرنی جو آج کل اتنا ٹف کمپٹیشن ہے تو میں کہوں گا آپ کی فرسٹ ریویژن ہونی چاہیے اب میٹرک کے اندر کچھ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ 650 مارکس لیتے ہیں 1100 میں سے اور 660 660 پہ فرسٹ ریویژن بنتی ہے اگر ان کے 650 ہیں میں انہیں یہی کہوں گا بھی آپ امپروو کرو کم از کم پہلی اسٹیج آپ کی یہ ہونی چاہیے آپ کی فرسٹ ریویژن ہونی چاہیے ایک سال سے کوئی پرابلم نہیں ہوگا خدا نخواستہ ایف ایس سی میں کسی بھی اسٹیج کے اوپر آپ کی اگر سیکنڈ ڈویژن آ جاتی ہے تو آپ گورنمنٹ جاب کے لیے ایلیجیبل ہوگی نہیں ویسے تو آج کل کمپٹیشن ہی اتنا ہے تو وہ الاؤ تو کرتے ہیں لیکن آگے تو وہ الاؤ ہی نہیں کرنا انہوں نے پہلی چیز یہ ہونی چاہیے دوسرا اسٹیپ یہ ہونا چاہیے اگر آپ کے میٹرک میں میٹرک آپ کی بیس بناتی ہے آپ کا انٹرسٹ ڈیولپ کرتی ہے اگر اس میں بہت اچھے مارکس آ جاتے ہیں تو اسکالرشپ لیں کسی جگہ سے ملتا ہے کسی کالج میں ملتا ہے ایڈمیشن لیں وائی ناٹ کیوں پیسے اتنے ضائع کرنے اس کے بعد ایف ایس سی میں آ جاتے ہیں ایف ایس سی میں پھر وہی اسٹیپ ہے پہلا فرسٹ ڈویژن کمپلسری دین آگے چلیں پھر میرٹ بنتا ہے میڈیکل میں جانا چاہتے ہیں تو آپ کے 1000 کے قریب مارکس ہونے چاہیے انٹری ٹیسٹ میں اب 200 کا تو راؤنڈ اباؤٹ 180 کے قریب آپ کے مارکس ہونے چاہیے آؤٹ آف 200 یہ ایک ایگریگیٹ بنتا ہے 90% سے ابو ہونا چاہیے 89.5 سے تو لازمی ابو ہونا چاہیے پھر آپ میڈیکل میں جا سکتے ہیں انجینئرنگ میں سلائٹلی تھوڑا آپشن زیادہ ہو جاتی ہیں آپ مختلف یونیورسٹیز میں جا سکتے ہیں آپ پرائیویٹ پڑھ سکتے ہیں بالکل آپ وہاں پہ ایڈمیشن لے سکتے ہیں اب جب آپ ایف ایس سی میں اسٹوڈنٹ رہتا وہیں پر اس کی کیریئر کاؤنسلنگ اسٹارٹ ہو جاتی ہے موسٹلی اسٹوڈنٹس اب میڈیکل کی گورنمنٹ کی میرے خیال سے 4000 کے راؤنڈ اباؤٹ ملا کے سیٹس ہوتی ہیں تو سارے اسٹوڈنٹس تو نہیں جا سکتے اس دفعہ 70000 کے قریب میں پڑھ رہا تھا کہ انہوں نے دی ہے تو باقی انہوں نے کسی نہ کسی فیلڈ میں تو جانا ہے اور بہت سے انسٹیٹیوٹس ہیں پرائیویٹ بھی ہیں گورنمنٹ بھی ہے وہ بہت اچھی ڈگری پرووائڈ کر رہے ہیں آپ ایون میں کہتا ہوں صرف بی ایس فزکس کر لیتے ہیں اس کے بعد ایم فل کرتے ہیں باہر آپ کو اسکالرشپ ملتا ہے آپ جا کے پی ایچ ڈی کر کے واپس آئیں بہت اچھا کر سکتے ہیں لیکن کنڈیشن وہ ہے کہ آپ کا شوق ہے اس میں یا نہیں ہے اگر آپ شوق ہے اس لیول پہ ہے پھر پی ایچ ڈی میں آئیں اگر آپ کے والد کا کوئی بزنس ہے بہت اچھا بزنس ہے دیکھیں وہ ایکسیل کر سکتے ہیں اس سے ریلیٹڈ پڑھیں اس سے ریلیٹڈ پڑھ کے اس فیلڈ کو آگے لے کے جائیں اگر آپ کا اس میں شوق نہیں ہے پھر بھی تھوڑا سا وہاں پہ اٹھنا بیٹھنا رکھیں ہو سکتا ہے کہ آپ جاب کریں جاب کے ساتھ کوئی اتنا آپ کو میرا خیال سے ارننگ نہ ہو پھر آپ کو واپس ہو سکتا ہے بزنس میں آنا چاہیے جاب کے متعلق سر ہم یہ سنتے ہیں کہ بہت کچھ سکھاتی ہے بالکل آف کورس ڈسپلن سکھاتی ہے اس کے بعد ڈیلنگز سکھاتی ہے اور پروفیشنل جو کارپوریٹ ایک کہہ لیں کہ ماحول ہے وہ بہت کچھ سکھاتا بھی ہے تو سر ڈگری کی جو ویلیو ہے وہ ہمیں یہی سمجھنی چاہیے کہ میرے والد محترم کہتے ہیں کہ ایک اگر آپ نے ڈگری کر لی ہے تو ایسا سمجھیں کہ آپ نے دو تین مربع کے مالک تو آپ ہو بھی سکتے ہیں نہیں بھی ہو سکتے وہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی آپ نے کس ورک کی ڈگری کی ہے اگر آپ نے ایم آئی ٹی سے کی ہے میں اس کی پڑھ رہا تھا $82,000 ان کا صرف جو گریجویٹ نکلتا ہے $82,000 اس کی انیشیل
پی ہوتی ہے. دیکھیں نا آپ نے کنی کہاں سے ہے, کہاں سے کر کے نکلیں, کہاں پہ آپ کی پے لگی ہے, تو پھر آف کورس وہ مربوں سے بھی زیادہ بن جائے گی. سر ہم بات کرتے ہیں نا ادھر کی, اچھا پاکستان اپنے ماحول کی. ہاں نو ڈاؤٹ اس میں بھی آپ بہت اچھے طریقے کے ساتھ ارن کر سکتے ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے آپ نے ڈگری لی کون سی ہے, کہاں سے لی ہے, آپ کے اندر پریکٹیکلی آپ کے اندر کتنی پاور ہے. میں نے بہت سی اسٹوڈنٹس کو دیکھا, انہوں نے ڈگری لی ہوتی ہے لیکن وہ کسی جگہ کے اوپر فری کر رہے ہوتے ہیں کہ تجربہ لے لیں. تو یہ میرے خیال سے ابھی ہماری جو یونیورسٹیز ہیں اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے, ڈگری لی ہے کس جگہ سے لی ہے, آپ کے پاس پریکٹیکلی آپ کے پاس نالج کتنا ہے, جب آپ فیلڈ کا نالج دیکھیں یا ٹیچنگ میں, یا آپ ایم بی اے کر لیتے ہیں, کچھ بھی ڈگری لے لیتے ہیں, انجینئرنگ کر لیتے ہیں, آپ کو کیا پریکٹیکلی آتا ہے. میں نے بہت سے سافٹ ویئر انجینئرس دیکھے ہیں, انہیں سافٹ ویئر کوئی ایک بھی ایپ وغیرہ میں ڈیولپ کر سکتے ہیں, سافٹ ویئر ہے وہ نہیں بنا سکتے ہوتے ہیں. تو آپ پریکٹیکلی لائف میں نہیں جاتے. آپ جو بات کریں ڈگری کی, نو ڈاؤٹ ڈگری ہونی تو مسٹ ہے, پہلی ڈگری ہے, کیونکہ اس کے ساتھ ہی کسی نے آپ کو وہاں پہ جاب دینی ہے, وہ کرائیٹیریا ہے نا. میں نے بہت سے لوگوں کو فلاپ ہوتے صرف اس لیے دیکھا ان کے پاس ڈگری نہیں تھی. اب میں یہ نہیں کہنا چاہتا آپ ڈگری کس یونیورسٹی, کسی بھی یونیورسٹی کی لے لیں, ڈگری پریفرنس ہے. اگر آپ بہت اچھی یونیورسٹی میں نہیں ایڈمیشن لے سکتے ہیں لیکن کسی بھی یونیورسٹی کی ڈگری لیں, پیرل بزنس کرنا چاہتے ہیں ویل اینڈ گڈ, لیکن ڈگری کے ساتھ کریں گے تو آؤٹ اسٹینڈنگ ہے. تو اس کا تو کوئی سر لاسٹ پہ آپ کے کمنٹس ہمارے سننے والوں کے لیے, یوتھ کے لیے موٹیویشنل کمنٹس ہمارے لیے پلیز آپ دیں, کیونکہ ہم نے بڑی ڈپریسنگ باتیں بھی کی ہیں اور بڑی چیلنجنگ باتیں بھی کی ہیں کچھ اسٹوڈنٹس کے لیے. تو میں چاہتا ہوں کچھ موٹیویشنل جو ہے لاسٹ میسج آپ کا. میں لاسٹ پہ یہ کہنا چاہتا ہوں سب اسٹوڈنٹس کو جتنے بھی سننے والے ہیں, موسٹلی ہم کوئی بزنس اسٹارٹ کرتے ہیں, کوئی جاب کرتے ہیں نا, اسٹارٹنگ میں ہمارا شوق نہیں ہوتا, ہم فوراً رزلٹ چاہتے ہیں. یاد رکھیے گا رزلٹس فوراً نہیں ملتے, یہ بجلی کا بٹن نہیں ہے آن آف کیا, آپ کو رزلٹ ملنا, جب آپ کو رزلٹ ملنا اسٹارٹ ہوتے ہیں نا تب آپ اس کو چھوڑ چکے ہوتے ہیں. تو میں یہ کہنا چاہوں گا آپ کوئی بزنس کر رہے ہیں, کوئی جاب کر رہے ہیں, بی پیشنٹ, تھوڑا صبر رکھیں, سلی کے ساتھ چلیں, محنت کے اوپر فوکس رکھیں, وہ آپ کو آہستہ آہستہ رزلٹ دے گا. اگر آپ نے کسی فیلڈ میں 3 سال محنت کی ہے گریجولی سنسیئر بالکل ایمانداری کے ساتھ, اگر ایمانداری نہیں رکھی پھر تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. ایمانداری پہلا ہے, آپ کی اسکلس دوسری ہیں, قسمت تیسری بات ہے. اگر آپ نے محنت کی ہوئی کسی بھی فیلڈ میں تو کائنڈلی اس میں بی پیشنٹ, صبر رکھیں اور اسی کو آگے لے کے چلیں, انشاءاللہ وہ آپ کے لیے بہت فروٹفل ہوگا. رزلٹ شارٹ کٹس میں نہ جائیں, شارٹ کٹ میرا نہیں خیال کوئی اتنا فائدہ آپ کو دے سکتے ہیں. اوکے جی, سامعین ہمارے ساتھ موجود تھے غیاس انور صاحب اور بہت ساری باتیں جو ہیں آج ہم نے ان سے سیکھیں, اور آئی ہوپ کہ آپ نے بھی سیکھی ہوں گی. زین علی کو اجازت دیں, انشاءاللہ پروگرام نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی, بشرط زندگی بشرط حالات, ایک نئے گیسٹ کے ساتھ, نئے مہمان کے ساتھ. اللہ نگہبان.